السلام علیکم. کل جمعہ بعد نماز ظہر کولار عثمان شاہ ولی حضرت عثمان شاہ ولی مسجد کے احاطہ میں اس کرونا کے وبا میں جتنے بھی انتقال کر گئے ان کے مرحومین کے مغفرت کے لیے اور ان کے اہل عیال کے صبر کے لیے دعائے مغفرت رکھی گئی تھی، تو خصوصاً ہمارے کولار کے باٹا مشیر صاحب انتقال حال ہی میں ان کا انتقال ہو گیا، تو ان کی دعاؤں کا بھی ان کی دعا کے لیے بھی مغفرت کی دعا رکھی گئی تھی، اور ساتھ میں ہمارے کولار کے خدیم ایک رہنما ایم ڈی خواجہ صاحب ان کا بھی انتقال ہو گیا، ان کے لیے بھی دعا رکھی گئی تھی. اس دعائے مغفرت میں ہمارے کولار کے عمائدین شہر اور نوجوان ملت مل کر اس دعا میں شریک رہے، اور دعا کے بعد دعوت کا بھی اہتمام انتظام کیا گیا تھا، اور ساتھ میں وہاں پر بہت ساری برسات بھی ہوئی. آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں یہ کچھ تصویرات. اس دعا میں ہمارے کولار کے عمائدین شہر ایکس وقبوٹ چیئرمین عبدالقیوم صاحب، ایکس کونسلر صلاح الدین صاحب اور کولار کلیکٹر کے اشرف علی صاحب، نعمتی مولا الطاف اور منور تمیز اور بھائی جان ایسے دیگر عمائدین شہر اور نوجوان ملت اس دعائے مغفرت میں شرکت کی.